DGISPR की अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस। फौज ने खुद से एहतसाबी अमल शुरू कर दिया। 1 दर्जन से जायद फौजी अफसरान जो थे उनके खिलाफ कार्रवाई हो चुकी। 9 मई के वाक़े के कसूरवार नाम न लिए बगैर इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को करार दे दिया गया। उनके खिलाफ क्या किया जाएगा और जिन अफसरान को फारिग किया गया उनके नाम क्या हैं, आज के गोरखधंधा में आज की अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर और 9 मई के वाक़या और इसके आने वाले दिनों में क्या असरात होंगे, इसके ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूं। 9 मई के हवाले से एक बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की DGISPR ने। उसमें सहाफ़ियों ने कुछ सवालात भी किए, बेशुमार मल्टीपल चीज़ें डिस्कस हुई। 15 अफसरान जो हैं, जिसमें लेफ्टिनेंट जनरल, जिसमें कोर कमांडर, जिसमें मेजर और दीगर लोग जो हैं वो शामिल हैं, उनको कसूरवार करार देते हुए, एक तरह से गद्दार समझते हुए, और ख़ासकर जिन्होंने अपनी ज़िम्मेदारियों को ऐसा तरीके से नहीं निभाया, उनके खिलाफ एहतसाब का अमल शुरू हो चुका। और ये 15 अफसरान जो हैं वो नौकरी से बर्खास्त हो चुके हैं या हो जाएंगे, और कुछ हाज़िर सर्विस और कुछ साबिक आर्मी अफसरान की औलादें भी गिरफ्तार हुई थीं। DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा, और नाम लिए बगैर इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 9 मई के वाक़यात का कसूरवार करार दे दिया। उसमें यह तासर दिया गया कि जो लोग बैरूनी दुनिया में बैठ के और ख़ासकर इमरान खान जिस तरह से लोगों का एक माइंड सेट बनाते रहे, और इस 9 मई के वाक़े के पीछे जो मास्टर माइंड थे, उन सब लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। और सबसे पहले हमने कार्रवाई का आगाज़ जो है वो अपने पाक फ़ौज के इदारे से किया है। इसमें मैं आपको नाम भी बताऊंगा, मुख्तलिफ नाम आए हैं। देखना ये होगा कि ये दुरुस्त जो सही लिस्ट है वो कौन सी है। और आज DGISPR ने ये तो बता दिया कि हमने 15 अफसरान को फारिग किया है, मगर उन अफसरान के नाम क्या हैं, वो किस ओहदे के ऊपर थे, ये उन्होंने बात जो है अभी सीगाए राज में रखी है। आखिर एक वक्त आएगा कि हतमी तौर के ऊपर नाम भी सामने आ जाएंगे। ये कहा गया कि 9 मई का वाक़या प्लांटेड था। सवाल पूछा गया कि आपने उस दिन क्यों न रोका, फ़ौज तो मुल्क का, अवाम का, सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ करती है, तो GHQ का और लाहौर कोर कमांडर हाउस का, दूसरे लफ्ज़ों में जिसको जिना हाउस कहते हैं, उसका तहफ़्फ़ुज़ क्यों न किया गया। इसके ऊपर उन्होंने कहा कि जो मास्टर माइंड थे, जो वो चाहते थे कि हम फ़ौज की तनसीबात के ऊपर जाएं, अवाम वो हमला करें और फ़ौज आगे से रिएक्ट करे, और अगर हम उनके ऊपर रिएक्ट करते बजाय इसके कि हम सामने से भाग के, पीछे हट के, लोग जो कुछ करना चाहते थे उनको करने दिया गया, तो हमने रिएक्ट ना करके उनके मंसूबे को नाकाम बनाया है। और यही वजह थी कि हमने ये सारी चीज़ें जो थी वो नहीं की। अब पहले से रूमर्स भी चल रहे थे, कुछ खबरें भी आ रही थी कि फ़ौज के अंदर से इमरान खान खुद भी कहते रहे कि लोग हमारे साथ राब्ते में हैं। कुछ खामोश मुजाहिदों का भी जिक्र होता रहा। इससे ये साबित हुआ कि फ़ौज के अंदर जो है एक तकसीम है, जिसके नतीजे में कुछ लोग ये समझते हैं कि जो हमारा इदारा जो कुछ कर रहा है ये शायद गलत है, जिसके बाइस वो दूसरों के साथ जाके मिले। पहले हम ये कहते थे कि फ़ौज के अंदर से लोगों ने, उनके कोर्ट मार्शल हुए, फारिग किया गया, वो भारतीय एजेंसीज रॉ के साथ मिले हैं, किसी और के ख़िलाफ़ किसी और के साथ मिलके मुल्क के ख़िलाफ़ चीज़ें कर रहे हैं। और जब भी देखा गया और सुना गया दुनिया के अंदर, ना सिर्फ पाकिस्तान की फ़ौज, गद्दार हमेशा फ़ौजों के अंदर होते हैं, वो चाहे इजराइल की फ़ौज हो, भारत की फ़ौज हो, पाकिस्तान की फ़ौज हो, अवाम के अंदर में से जासूस और गद्दार नहीं मिलते, ये बड़ा कम होता है। तो अब अगर पाक फ़ौज के अंदर से ये गद्दारी कही जाए, गैर जिम्मेदारी कही जाए, क्या नाम देंगे इस बात को। लेकिन जो भी था, 9 मई के वाक़े के बाद जो पहला बड़ा रद्द-ए-अमल देखा गया, जो पहला प्रैक्टिकल काम सामने आया, वो ये है कि फ़ौज के अंदर से जो लोग ज़िम्मेदार नहीं थे, जो मिले हुए थे, जो मुखबिर थे, उनको अपने ओहदे से फारिग किया गया है। वो नाम क्या है, उससे पहले मैं ये बता देता हूँ कि लेफ्टिनेंट जनरल समेत 3 अफसरान को नौकरी से बर्खास्त किया गया है। 3 मेजर जनरल समेत 15 अफसरान के खिलाफ तादीबी कार्रवाई की जा चुकी है। इस वक्त एक रिटायर्ड 4 स्टार जनरल की नवासी, एक रिटायर्ड 4 स्टार जनरल का दमाद, एक रिटायर्ड 3 स्टार जनरल की एहलिया, एक रिटायर्ड 2 स्टार जनरल की बेगम और दमाद इस एहतसाबी अमल से नाकाबिल तरदीद शवाहिद की बुनियाद पर गुजर रहे हैं। DGISPR के मुताबिक
یہ کہانی اب تک یہاں تک پہنچی ہے۔ پھر اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ یہ جو 15 افسران ہیں اس میں کتنے میجر جنرل ہیں اور کتنے باقی لوگ ہیں۔ ڈی جی ایس پی آر کا کہنا تھا کہ اب تک کی تحقیقات میں بہت سے شواہد مل چکے ہیں اور مل رہے ہیں، اور افواج پاکستان آئے روز عظیم شہداء کے جنازوں کو کندھا دے رہی ہیں۔ روزانہ کی بنیاد کے اوپر دہشت گردوں کی سرکوبی کی جا رہی ہے۔ 9 مئی کے شہداء پاکستان کے خاندانوں کی دل آزاری کی گئی۔ شہداء کے خاندان آج کڑے سوال کر رہے ہیں، کیا ان کے پیاروں نے قوم کے لیے جانیں اس لیے دی تھی کہ شہداء کے ورثاء یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ ملوث افراد کب قانون کے کٹہرے میں لائے جائیں گے۔ آرمی کے تمام رینک سوال اٹھا رہے ہیں کہ ہمارے شہداء کی یادگاروں کی اس طرح سے بے حرمتی ہو رہی ہے تو ہمیں جانیں قربان کرنے کی کیا ضرورت۔ سانحہ کی منصوبہ بندی کئی مہینوں سے چل رہی تھی۔ میجر جنرل احمد شریف نے یہ بھی کہا کہ 9 مئی کا سانحہ انتہائی افسوسناک تھا۔ سانحہ کی منصوبہ بندی کی گئی، کئی مہینوں سے کی گئی۔ اس شر انگیز بیانیے سے لوگوں کی ذہن سازی کی گئی۔ جو کام دشمن نہ کر سکا وہ چند مٹھی بھر لوگوں نے کیا۔ دہشت گردی کے خلاف آپریشن یکسوئی سے جاری ہے۔ جہاں پہ فوج نے یہ باتیں کہیں، ایک پریکٹیکل چیز ہوئی وہ دیکھی گئی۔ وہیں پہ لوگ جو سوالات اٹھاتے ہیں وہ یہ ہیں کہ رینجرز نے شیشے توڑ کے عمران خان کو گرفتار کر لیا، اس کے بعد چھوڑا کیوں اور گرفتار پھر کیوں کیا تھا؟ اس کیوں کا جواب چاہیے۔ جب گرفتار کر لیا تھا تو اس کو چھوڑنے کی وجوہات کیا تھیں؟ ان کو کیوں آرام سے جو سب عدالت بنائی گئی تھی اس کے اندر رکھا گیا، جوس پلائے گئے، بہترین ناشتہ کروایا گیا، کوئی ان کے ساتھ بد کلامی نہیں ہوئی؟ لیکن پبلکلی جب گرفتار کر کے لے کے گئے، کالر سے پکڑا، ایک طرح سے گھسیٹا اور گاڑی کے اندر ڈال دیا۔ پھر جب عدالت نے کہا کہ اس کی ویڈیو ہم دیکھیں گے، یہ ہوگا وہ ہوگا، وہ ویڈیو کس نے چوری کی عدالت کے اندر سے، اور کیا عدالت کے اندر سے شیشے توڑ کے کسی کو گرفتار کرنا جرم نہیں ہے؟ پھر اگر گرفتار کر لیا گیا تھا تو اس کے بعد اس بندے کو چھوڑ دینا اس سے بڑا جرم ہوتا ہے، کیوں چھوڑا گیا؟ جب یہ سارے واقعات پکڑنے کے بعد کور کمانڈر ہاؤس کا جل جانا، اس کے اوپر انکوائری نہیں ہوئی، یاسمین راشد صاحبہ لوگوں کو روک رہی ہیں نہیں جائیں، آفتاب اقبال کا کلپ موجود ہے، یہ وہ سوالات ہیں جو اٹھائے گئے، جو پوچھے گئے، ان کے جوابات کیوں نہیں آئے؟ عمران خان نے کہا کہ میں نے آج تک لوگوں کو ایک گملہ توڑتے ہوئے نہیں دیکھا، اور میں نے ہمیشہ کہا کہ پرامن احتجاج کرو، اور پھر یہ جو عوام وہاں پہ گئے، یہ جو جلاؤ گراؤ ہوا، اس کی انڈیپینڈنٹ کمیشن بنا کے، کمیٹی بنا کے اس کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ اس کی تحقیقات کیوں نہ ہوئی؟ جن کا نقصان ہوا وہی اگر اس کے مدعی بن جائیں گے، وہی اس کا فیصلہ کرنے والے جج بن جائیں گے، تو پھر کس طرح سے پبلک جو ہے، ایکچولی عوام کو بتانا ہے عمران خان غدار ہے، عوام کو ثابت کر کے دکھانا ہے کہ عمران خان نے 9 مئی کا سانحہ کروایا، عوام کو بتانا ہے کہ کور کمانڈر ہاؤس میں عمران خان کے کہنے کے اوپر آگ لگائی گئی، عوام کو بتانا ہے کہ 9 مئی کے واقعے میں جی ایس کیو کے اوپر جو حملہ ہوا، گیٹ کے اوپر پتھراؤ کیا گیا، وہ عمران خان کے کہنے کے اوپر ہوا۔ اس کی آڈیو نکالیے، اس کی ویڈیو نکالیے، سارا کچھ کیجیے۔ اور آج عمران خان کا نام میڈیا کے اوپر لینا تو پابندی ہے، لیکن آج ڈی جی ایس پی آر نے بھی نام نہ لیا، اور دبے لفظوں میں اور واضح طور کے اوپر نام لیے بغیر یہ کہہ دیا کہ اس کے جو منصوبہ ساز تھے وہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان ہیں، اور ہم ان کو اگر سزا نہیں دیں گے، کفر کردار تک نہیں پہنچائیں گے، تو ماضی کے طرح، حال کی طرح اور مستقبل میں بھی اس طرح کے حملے ہو سکتے ہیں۔ اس سے ثابت یہ ہوا کہ عمران خان قصوروار ہیں، انہوں نے یہ ساری چیزیں کروائی ہیں، اور اب تک جو ایک واضح طور کے اوپر نام سامنے آیا ہے، ان کے بارے میں یہ کہا گیا تھا کہ کور کمانڈر جو ہیں وہ چیف جسٹس کے کچھ قریبی رشتہ دار ہیں، وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ملے ہوئے تھے، انہوں نے جان بوجھ کے یہ سارا عمل ہونے دیا، وہ خود سے وہاں سے بھاگ گئے تھے، اور کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل سلیمان فیاض غنی جو ہیں، وہ ایک نام آپ کے سامنے ہم رکھتے ہیں کہ وہ ہر صورت میں فارغ ہو چکے ہیں، ان کا کورٹ مارشل کیا جائے گا، وہ ان کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ تاہم باقی ناموں کی لسٹیں بھی ہمارے سورسز نے 2-3 ذرائع سے ہمیں ملی ہیں، لیکن ہم وہ اس لیے سارے نام نہیں بتانا چاہتے کہ ابھی ہمیں کنفرم کرنا ہے کہ ایکچولی وہ 15 نام کون سے ہیں، کون کون اس میں شامل ہے۔ وہ جو ہی لسٹ آئے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شامل کریں گے، لیکن 9 مئی کے واقعے کے بعد یہ مستقبل کے اندر جو کچھ چیزیں ہوں گی، آج ڈی جی ایس پی آر نے واضح طور کے اوپر پریس کانفرنس میں جو چیزیں بتائی ہیں، اس سے یہ لگتا ہے کہ پاکستان کے اندر مزید حالات جو ہیں وہ گمبھیر ہوں گے۔ سانحہ 9 مئی کو وجہ بنا کے، یا جو وہ وجہ بنی اس کے تحت پی ٹی آئی کو کچلا جائے گا، اس کو کچلنے کی کوشش کی جائے گی۔ اس سے پہلے بھی بے شمار چیزیں ہو چکی ہیں، مزید کس حد تک یہ جائیں گے آپ بھی دیکھتے جائیے، ہم بھی دیکھتے ہیں، اور آگے کس حد تک چیزیں ہوں گی اس سے آپ کو باخبر رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا،
پھر ملتے ہیں اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آج کی پریس کانفرنس جو تھی نیوز کانفرنس ڈی جی ایس پی آر کی، اس کے اوپر آپ کا کیا رد عمل ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔